बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जी स्टूडेंट्स, कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। CS 101 इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग में हमने मिड टर्म लेक्चर सीरीज़ का आगाज़ किया है, जिसमें आज हम मॉड्यूल नंबर 10 को डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने 9 मॉड्यूल तक वीडियोस अपलोड कर दी है और उसकी प्लेलिस्ट भी बना दी है, वो आप प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं। मैं आई टैब में प्लेलिस्ट दे दूँगा। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि बर वक्त आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। और इसके साथ साथ जैसा कि आपको मालूम है, मैंने मंथली अवार्ड सिस्टम का भी लॉन्च किया है, सो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स उसमें शामिल होकर फ़ायदा हासिल करें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर में हम हिस्ट्री में सबसे पहली जो चीज़ है वो अबेकस पढ़ेंगे। अच्छा, इसमें इतनी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको चंद चीज़ें बताऊंगा, वो आपने जस्ट याद रखनी है। सबसे पहले तो आपको अबेकस की शक्ल सूरत का पता होना चाहिए, ठीक है। ये आपको सामने नज़र आ रहा होगा कि इसमें बीड्स लगे हुए हैं, मोती लगे हुए हैं, ठीक है, जो कि हैंग कर रहे हैं। तो ये जो मोती हैं इन्हीं से कैलकुलेशन की जाती थी। डिटेल में इसलिए नहीं बता रहा कि टाइम ज़्यादा लग जाएगा, डिटेल करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने ये जो चीज़ें याद करने वाले मैं आपको बताता जाऊँगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये यूज़ कौन करते थे? चाइनीज़ यूज़ करते थे, और इसमें लगा क्या आता था? बीड्स लगे होते थे। बीड की मदद से इसकी कैलकुलेशन होती थी। दैट्स इट, इसमें आगे करने की ज़रूरत नहीं है। ये बीड के बाद फिर बारी है टेक्नोलॉजी की, गियर टेक्नोलॉजी की, और ये 16 to 18 सेंचुरी तक चली, यानी 16वीं से 18वीं सदी तक इसका चलता रहा काम। तो गियर में हमारे दो बाबे हैं जी। कौन कौन से हैं? एक ब्लेस पास्कल है और एक चार्ल्स बेबेज है। बी वाला पहले है और सी वाला बाद में है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और एक विल्हेम लेबन्स हैं, बल्कि तीसरा बाबा भी है इसमें। तो ये दो बाबे और ये तीसरा विल्हेम, उन तीनों ने काम किया था गियर टेक्नोलॉजी पे, ठीक है। अब तीनों ने काम किया तो गियर टेक्नोलॉजी पे ही था, लेकिन जो पास्कल था ये इसने सबसे पहले आगाज़ किया, फिर उसके बाद विल्हेम लेबन्स जो था उसने आगाज़ किया गियर टेक्नोलॉजी को थोड़ा सा एडवांस करके उसको, ठीक है। और जो लास्ट था चार्ल्स बेबेज, इसने भी गियर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया था, लेकिन ये साथ प्रिंट की जो फैसिलिटी थी ये भी इसने इवाल्व की, ठीक है। तो इसमें जो चीज़ याद रखने वाली है कि गियर पे काम किन किन साइंटिस्ट ने किया, तो सबसे पहले जो आपका ब्लेस पास्कल है, ठीक है, और विल्हेम लेबन्स है और चार्ल्स बेबेज है, ठीक है। तो इनके बस नाम याद रखने हैं आपने। और अगर आप इसके अलावा ये याद रख लें कि इनका तल्लुक़ किन कंट्री से था, पहला फ्रांस वाला था, दूसरा जर्मनी और तीसरा इंग्लैंड से था। फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड, ठीक है। तो अब ये गियर टेक्नोलॉजी यहाँ पे इसको अगर आप थोड़ा सा मैं आपको बयान करूँ तो होता क्या था कि कोई भी नंबर अगर कैलकुलेट करना होता था, जैसे अगर 10 को 12 में ऐड करना होता था, तो वो ये गियर में डालते थे, गियर से घुमाते थे, यहाँ पर नंबरिंग होती थी, जैसे यहाँ पर 1 है, 2 है, 3 है, यानी इन गियर पे नंबर लगे होते थे। पहले ये 10, इसका ये जो हैंडल है ये 10 तक लेके आते थे, फिर इसी तरह ये 12 है, इसमें इसको 12 नंबर तक लेके आते, यानी इन दोनों को घुमाते थे। घुमाने के बाद ऊपर रिज़ल्ट शो हो जाता था लेफ़्ट साइड में, ठीक है। तो इस तरह इसकी वर्किंग थी, ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना याद रखना है कि 3 बाबे हैं इसमें, ब्लेस पास्कल है, विल्हेम लेबन्स है और तीसरा जो है वो आपका चार्ल्स बेबेज है, ठीक है। इन्होंने गियर पे काम किया था। फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड, तो ये इनकी कंट्रीज़ है। इसके बाद आ जाती है बारी पंच कार्ड की। सबसे पहले मोती बीड्स, जिसको हम अबेकस में यूज़ करते थे, ठीक है। अबेकस वो आपको उसकी शक्ल पीछे मैं दिखा चुका हूँ। उसके बाद गियर टेक्नोलॉजी, ये अबेकस है, ठीक है। इस पूरे डिवाइस का नाम अबेकस है, जो कि चाइनीज़ यूज़ करते थे, ठीक है। फिर उसके बाद गियर टेक्नोलॉजी आई। गियर टेक्नोलॉजी पे 3 बाबे कौन कौन से थे? बेबेज था, पास्कल था और विल्हेम था, ठीक है, लेबन्स। इसके बाद डेवलपमेंट हुई और 18th से 19th सेंचुरी तक पंच कार्ड का इस्तेमाल किया जाने लगा, यानी 16 से 17वीं 18वीं सदी तक वो गियर का यूज़ हुआ। फिर उसके बाद
1860 سے 1929 تک، یعنی 18ویں سے 19ویں صدی کے مڈ میں پنچ کارڈ کا استعمال ہونا شروع ہو گیا. اب پنچ کارڈ آج بھی ہم یوز کرتے ہیں، جیسا کہ اگر آپ کو یاد ہو کہ چیک بک ملا کرتی تھی، اب تو بہت کم لوگ یوز کرتے ہیں. بینکس سے چیک بک ملتی تھی تو اس کے اوپر بھی آپ نے دیکھا ہوگا ہول سے لکھا ہوتا تھا. ٹھیک ہے، تو وہ جو ہول سے لکھا جاتا تھا نا، وہ پنچ مشین سے لکھا جاتا تھا. تو یہ سامنے آپ کے ایک پنچ مشین ہے، اس میں ہول ہوتے تھے، ہول میں نمبرنگ ہوتی تھی 1 2 3 ABC وغیرہ. تو یہاں پر پیپر رکھا جاتا تھا اور پریس کیا جاتا تھا اور وہ نمبرنگ جو تھا پیپر کے اوپر پنچ ہو جاتے تھے. ٹھیک ہے، تو اس میں جو چیزیں یاد رکھنے والی ہے کہ یہ کام کس نے کیا، ہرمن ہولرتھ نے. ٹھیک ہے، اور یو ایس سینسز میں اس کا استعمال بھی ہوا 1890 میں. ٹھیک ہے، اس میں بس یہی چیز یاد کرنے والی ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ اسی کی وجہ سے پھر 19th سینچری میں اور بہت زیادہ جو ہیں وہ ٹیکنالوجی نے ترقی کی، اور اس کے بعد پھر کیا کیا چیزیں ایجاد ہوئی وہ ہم دیکھیں گے. 1940 میں بیل لیبارٹری میں کیا ہوا، ایک الیکٹرو میکینیکل مشین کا آغاز ہوا جس کا نام تھا مارک 1. ٹھیک ہے، اینڈ دی مارک 1 کمپلیٹڈ ان 1944. ٹھیک ہے، یہ جارج اسٹیبٹس نے ایک الیکٹرو میکینیکل مشین ڈیولپ کی. ٹھیک ہے، 1940 میں، اور جبکہ مارک 1 کمپلیٹ ہوا 1944 میں، 1944 میں اور یہ 1940 میں. یہ دو مشینیں یعنی مزید جو ہیں وہ ڈیولپ ہوئیں. ٹھیک ہے، ہارورڈ یونیورسٹی میں. اور یہ کس نے ڈیولپ کی؟ IBM نے ڈیولپ کی. ٹھیک ہے، اچھا اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں اینیک پہ. اینیک وہ فرسٹ مشین تھی جو کہ الیکٹرونک مشین تھی، یعنی بجلی سے چلنے والی مشین تھی. پہلے جو مشینیں ہم نے دیکھی تھی نا، وہ جسٹ ہاتھوں سے گیئر کی مدد سے چلا کرتی تھی. ٹھیک ہے، میکینیکلی آپ اپنے ہاتھوں سے اس کو پرفارم کرواتے تھے، رن کرتے تھے. لیکن اینیک ایک ایسی مشین تھی جو کہ الیکٹرونک مشین تھی، بجلی سے چلنے والی مشین تھی، جس میں بہت زیادہ ٹیوبز تھیں، وائر تھیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اور اس کا سائز اتنا بڑا تھا کہ ایک کمرے میں بھی یہ پوری نہیں آتی تھی. آپ اس کا سائز چیک کر سکتے ہیں، اتنی بڑی مشین یا اتنا بڑا کمپیوٹر تھا. یہ پہلا الیکٹریکل کمپیوٹر تھا جو الیکٹرونکس یا الیکٹریکل کمپیوٹر تھا، یا کیلکولیٹر بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، جو کہ ڈیولپ کیا تھا کس نے؟ IBM نے. ٹھیک ہے، اور یہ پینسلوینیا، امریکہ کی جو ریاست ہے پینسلوینیا، یونیورسٹی آف پینسلوینیا میں بنائی گئی. ٹھیک ہے، اور اس کو بنایا کس نے؟ موچلی اینڈ پریسپر نے. پریسپر ایکریٹ اینڈ موچلی نے اس کو ڈیولپ کیا. جی یہ یاد رکھنا ہے اس نے. ٹھیک ہے، اور اینیک کا سب سے اہم چیز جو ہے یہاں پر، اینیک کا ایبریویشن آپ کو آنا چاہیے. E فار الیکٹرونکس، N فار نومیریکل، I فار انٹیگریٹر، A فار اینڈ C فار کیلکولیٹر. یہ چیزیں آپ کو یاد ہونی چاہیے. یہ آپ نے اس کے ایبریویشن کو یاد رکھنا ہے، پیپر میں آ سکتا ہے 2 نمبر کا، یا MCQ میں بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، پھر سے میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، الیکٹرونک، نومیریکل، انٹیگریٹر اینڈ کیلکولیٹر. ٹھیک ہے، کیلکولیٹر تو آپ کو یاد ہونی چاہیے. اچھا، اب اس کے فیچر دیکھ لیتے ہیں کون کون سے تھے، یعنی اس میں کیا کیا چیزیں پائی جاتی تھیں. اس کا سائز کتنا تھا جی؟ 1800 اسکوائر فٹ. اتنا بڑا سائز تھا جی، 1800 اسکوائر فٹ. آپ کو پتہ ہی ہے ایک کمرہ آج کل جو ہے وہ بہت بڑا ہو تو 144 میٹر کا ہو سکتا ہے، اسکوائر فٹ کا ہو سکتا ہے، لیکن یہ اس کئی کمروں بڑے کمروں کے برابر ایک یہ مشین تھی. ٹھیک ہے، اور 20,000 ٹیوبس تھیں اس میں، 1500 ریلیز تھیں یعنی جس پر وہ کیبلز وغیرہ رکھی گئی تھی، 10,000 کیپیسٹرز تھے، 70,000 رجسٹر تھے. یہ ساری چیزیں یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک دفعہ اس کو دیکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے، ریپڈ ایڈوانسمنٹ. پھر اسی مشین کے ساتھ ساتھ ٹرانزسٹر بھی بنے، سرکٹ بھی بننا شروع ہو گئے، سائز کم ہونا شروع ہو گیا کمپیوٹر کا. ٹھیک ہے، پاور کمپیوٹر کی ڈبل ہونا شروع ہو گئی، اور ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر بھی بننا شروع ہو گیا. اور 1981 میں پہلا کمپیوٹر بنا جو کہ پرسنل کمپیوٹر کے نام سے جانا جاتا ہے. پرسنل کمپیوٹر جو گھروں میں یوز کیا جاتا تھا.
پہلے اگر 25-30 سال پیچھے چلے جائیں تو گھروں میں ہم وہ ڈیسک ٹاپ رکھتے تھے، ایک بڑا سا مانیٹر رکھتے تھے، ٹھیک ہے. آج کل تو لیپ ٹاپ عام ہے، لیکن کچھ ایریا میں ابھی بھی پاسبلٹی ہے کہ یہ کمپیوٹر ہوں. تو یہ سب سے پہلا کمپیوٹر، پرسنل کمپیوٹر کس نے ڈیولپ کیا تھا؟ آئی بی ایم نے. آئی بی ایم ایک کمپنی ہے، فرم ہے، انٹرنیشنل بزنس مشین اس کا بیسیکلی ایبریویشن ہے. تو یہ اس نے ڈیولپ کیا تھا، ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ کا چیپٹر کمپلیٹ ہوا، لیکچر کمپلیٹ ہوا. تو اس میں جو چیدہ باتیں تھیں میں آپ کو پھر سے بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے دیکھیے گا ابیکس تھا، چائنیز اس کو یوز کرتے تھے. پھر گیئر مشین کی یا گیئر ٹیکنالوجی کا آغاز ہوا، جس میں پاسکل تھا، بلیس پاسکل تھا، لیبنز تھا اینڈ چارلس بیبج تھا، جنہوں نے کام کیا گیئر کے اوپر، گیئر مشین کے اوپر، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد پنچ کارڈ کی باری آئی. پنچ کارڈ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جیسے آج کل بہت سے پیپرز میں پنچ کارڈ لگتے ہیں. اور اس کا اسی کے ساتھ 19th سینچری میں پھر مزید مارک 1 کمپیوٹر آیا، ٹھیک ہے، اور الیکٹرو میکینیکل مشین بنی. یہ دو چیزیں مزید پھر اینک کے بعد بنی. پھر اس کے بعد لاسٹ میں اینک کمپیوٹر جو تھا یہی وجہ بنا پرسنل کمپیوٹر کی، جو کہ بہت بڑا کمپیوٹر تھا، ٹھیک ہے. اور اینک کس چیز کا ایبریویشن ہے؟ الیکٹرونک نیومیریکل انٹیگریٹر اینڈ کیلکولیٹر، ٹھیک ہے جی. تو نیکسٹ انشاءاللہ ہم نیکسٹ 11-12 کو دیکھیں گے. آج تک کے لیے بس اتنا ہی.